رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ غیبت زنا سے بھی سخت گناہ ہے۔ تو لوگوں نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، غیبت زنا سے زیادہ سخت گناہ کیوں کر اور کیسے ہے؟ تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، آدمی زنا کرتا ہے پھر توبہ کر لیتا ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کی توبہ قبول فرما لیتا ہے اور اسے معاف فرما دیتا ہے، اور غیبت کرنے والے کو اللہ تعالیٰ اس وقت تک نہیں بخشے گا جب تک کہ وہ نہ معاف کر دے، یعنی جس کی غیبت کی ہے۔